पैकरे इखलासो मोहब्बत लाखों करोड़ों दिलों की धड़कन गदाए दरे आले रसूल मकबूले बारगा अल्लाह करीम ने अपने महबूब की आल का सदका उन्हें इतना नवाजा। मैं उस अजमत और उस फजीलत को बयान करने से कासिर हूं कि सरकारे मोहम्मद आले मोहम्मद ने उन्हें कितना नवाजा। कुछ लोग अपनी जिंदगी में अमर हो जाते हैं, ये बातें सच्ची हैं, करनी की हैं। अल्लाह ने बड़ी इज्जतों से नवाजा, आप समझे बैठे हैं मेरी मुराद। फखरे अहले सुन्नत फखरे सनाखाना ने पाकिस्तान जनाब भाई अहमद अली हाकिम साहब, उनने हुक्म फरमाया और आप अजीम लोगों के दरमियान मुझ न चीज को हाजिरी का शर्फ हासिल हो रहा है। जनाब गुलाम अब्बास साहब बड़ा खूबसूरत नाम खूबसूरत शख्सियत के साथ तशरीफ फरमाएं, और फिर कितनी बड़ी खुशनसीबी है जैसा कि किबला अजीम साहब फरमा रहे हैं और आप ज्यारत कर रहे हैं कि हम जिक्र रसूल आले रसूल की सरपरस्ती में कर रहे हैं। सदात कराम बड़ी मोहब्बतों से नवाजने वाले तशरीफ फरमा हैं। रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि कामलीन का सदका अल्लाह हम सब की नौकरी ड्यूटी हाजिरी को अपनी बारगाह में मकबूल और मंजूर फरमाए। जी बिस्मिल्लाह, रब्त भी कायम रहे, रक्त भी। बिस्मिल्लाह, मोहब्बत और अकीदत के साथ हजूर की बारगाह में दुरूद पाक नजराना पेश करने पड़िए सल्लल्लाहु अलैहि बैठिए पीछे कर लो। दुरूद जिस वक्त भी पढ़ा जाए कबूल है, ते एडी सर्दी कोई नहीं, मोहब्बत ना पढ़ लो जरा दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि। गुलाम अब्बास साहब फरमा रहे सन के हमेशा पढ़ने वाले नूं कोशिश होनी चाहिए है कोई अच्छा कलाम लैके आऊं। मेरी काविश है, मेरी बसात ते नहीं कि मैं हजूर दी बारगाह च कुछ ऐसे अल्फाज, बस नौकरी है ते तमीलन उम्मीदें जागती हैं, दिल है जिंदा घर सलामत है। शुक्रिया, उम्मीदें जागती है, दिल जिंदा
گھر سلامت ہے تیری دہلیز کے صدقے ہمارے سر سلامت ہیں تیری دہلیز کے صدقے ہمارے سر سلامت ہیں یا رسول اللہ میرے آقا تیری دہلیز کے صدقے ہمارے سر سلامت ہیں تراڑوں کو بھی تیری رحمتوں نے باندھ رکھا ہے فضا کتنی شکستہ لیکن منظر سلامت ہیں میرے میرے جذبات کے پیچھے مظفر ان کی طاقت ہے میں کیسے ٹوٹ جاؤں وہ میرے اندر سلامت ہیں میں کیسے ٹوٹ جاؤں وہ میرے اندر سلامت ہیں میں کیسے ٹوٹ جاؤں وہ میرے اندر سلامت ہیں تو دن پیغمبر کے ہیں زہرا کے لیے تربیت کے لیے اللہ رے کیا ذاتیں ہیں دن پیغمبر کے ہیں زہرا کے لیے راہ سیدہ کے لیے راتیں ہیں تربیت کے لیے اللہ رے کیا ذاتیں ہیں اور جبرائیل آتے ہیں رو جلا جھولا سچ تو یہ ہے بڑے گھر کی بڑی باتیں ہیں شکریہ سلامت جبرائیل جبرائیل جھولا سچ تو یہ ہے بڑے گھر کی بڑی باتیں ہیں سچ تو یہ ہے بڑے گھر کی بڑی باتیں ہیں خدا نے تیغ دی احمد نے دختر سچ تو یہ ہے بڑے گھر کی بڑی باتیں ہیں حسین و منی و انا من الحسین سچ تو یہ ہے بڑے گھر کی بڑی باتیں ہیں آ
ٹھیک ہے جی. بسم اللہ جی. قبلہ عظیم صاحب نے ایک بڑا عظیم سا حکم لگا دیا ہے کہ جو بات شروع ہوئی ہے اسی میں رہتے ہوئے, ایک بڑا مشہور زمانہ کلام عقائد کے موضوع پہ مبنی میں سماعت آپ سماعت فرمائیں. جو بندہ جس محبت اور عقیدت کے ساتھ بیٹھا ہے حضور دیکھ رہے ہیں سماعت کر رہے ہیں. تائرے سے تیرا حضور جانتے ہیں, حدود تائرے سے تیرا حضور جانتے ہیں, حدود تائرے سے تیرا حضور جانتے ہیں, حدود تائرے سے تیرا حضور جانتے ہیں, کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں, کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں, کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں. حاکم صاحب یہ کتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہم حضور کا ذکر کر رہے ہیں اور حضور ہمیں دیکھ رہے ہیں, یہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے. حضور جانتے ہیں, خدا نے اس لیے قاسم انہیں بنایا ہے, خدا نے اس لیے قاسم انہیں بنایا ہے کہ بانٹنے کا سلیقہ حضور جانتے ہیں, کہاں ہے جس کے مولا حضور اس کے ہیں علی مولا. وہ کہہ دو یار سوال ہے, جس کے مولا اس کے ہیں علی مولا, ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے ہیں, ہیں جس کے مولا حضور اس کے ہیں علی مولا, ہے جس کے مولا حضور اس کے ہیں علی مولا, ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے ہیں,
ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے ہیں، ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے ہیں، ہے جس کے مولا حضور اس کے ہیں علی مولا، ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے ہیں، ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے ہیں۔ اور حاصل کلام شیر میں یہ بھی حاکم صاحب اللہ نے سلامت رکھے ان کی نظر کر رہا ہوں، ہاں ہاں میں ان کی شان۔ اب پاکستان میں ایک نام ہے آپ کا، اللہ آپ کو سلامت رکھے، بہت اچھا پریڈ کر رہے ہیں، تھوڑی سی بس اس کو بڑھا دیں، میں خود جس طرح آپ اس کو استعمال کر رہے ہیں میں بھی کوشش کروں گا۔ ہاں میں ان کی شان، میں ان کی شان میں ان کی شان کا ہوں، یہ کہاں ہے میری اوقات کہ شان سیدہ زہرا حضور جانتے ہیں، کہ شان سیدہ زہرا حضور جانتے ہیں، اے جبین مصطفیٰ تو ہی بتا کتنے سجدوں کا صلہ ہے فاطمہ، کہ شان سیدہ زہرا حضور جانتے ہیں، اے جبین مصطفیٰ تو ہی بتا کتنے سجدوں کا صلہ ہے فاطمہ، کہ شان سیدہ زہرا حضور جانتے ہیں، اے جبین مصطفیٰ تو ہی بتا کتنے سجدوں کا صلہ ہے فاطمہ، کہ شان سیدہ زہرا حضور جانتے ہیں، کہ شان سیدہ زہرا حضور جانتے ہیں، میں ان کی شان شان سیدہ زہرا حضور جانتے ہیں، شان سیدہ زہرا حضور جانتے ہیں۔ میں اسٹیج رسول سے کھلوتا ہوں، ایک مکھن کو مبالغہ رائی نہیں، میں نے چند اشار منقبت دے، یعنی ٹوٹل چار پانچ اشار نے وہ پیش کر کے اجازت، پنجتن پاک دی نسبت نال پانچ اشار، میں وہ اجازت چاہاں گا، اے دو جڑے اشار میں پیش کر رہے ہیں یہ انہاں پنجا جی نے، لیکن انتظار سی کہ حاکم صاحب تشریف فرما ہوں، میری خوش نصیبی ہوئے تو میں دو شیر انہاں دی نظر کراں۔
کیا حسین کا ہے. غلام عباس بھائی سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے. سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے. خدا پاک کے سب ہیں خدا حسین کا ہے. خدا پاک کے سب ہیں خدا حسین کا ہے. سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے. خدا پاک کے سب ہیں خدا حسین کا ہے. سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے. خدا پاک کے سب ہیں خدا حسین کا ہے. سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے. خدا پاک کے سب ہیں خدا حسین کا ہے. سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے. سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے. یزید ظلم کے سورج کے ساتھ ڈوب گیا. چراغ تیز ہوا میں چلا حسین کا ہے. چراغ تیز ہوا میں جلا حسین کا ہے. اے ہاتھ زور دیاں جالیاں نہ لگ جان. ماشاءاللہ. چراغ تیز ہوا میں جلا حسین کا ہے. آکم بھائی اور انہاں دے پیار کرن والے انہاں دی وساطت نال جڑے میسج دے رہے نے انہاں دی جڑی ماشاءاللہ 25 سالہ نعتخوانی ہے او دا خلاصہ تے میں نہیں کہہ سکدا لیکن ایک شاخ ہے شعر جڑا ہے. ہاں ہزار تین تو کر مگر سن لے. غلام بھائی شیر سننا لے. ہزار تین کے دعوے تو کر مگر سن لے. تمہارے دین پہ سب کچھ لگا حسین کا ہے. تمہارے دین پہ سب کچھ لگا حسین کا ہے. ہزار دین کے دعوے تو کر مگر سن لے. تمہارے دین پہ سب کچھ لگا حسین کا ہے. تمہارے دین پہ سب کچھ
لگا حسین کا ہے ہزار دین کے دعوے، تو کرم کر سن لے تمہارے دین پہ سب کچھ لگا حسین کا ہے، سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے ہزار دین کے دعوے، تو کرم کر سن لے تمہارے دین پہ سب کچھ لگا حسین کا ہے۔ آواز صرف چند بندے تک پہنچن رہی ہے، تسی خالی سبحان اللہ کہہ دے، او ہستیاں سوک چائیاں بیٹھیاں نے تسی محبت نہ کہہ دو ذرا سبحان اللہ۔ ہاں تڑپ رہا ہے لحد میں یزید سو چکے ہیں، لوٹا لوٹا کے بھی سب کچھ بچا حسین کا ہے، لوٹا لوٹا کے بھی سب کچھ۔ قبر صاحب ذات خود ہی فرماتی کہ میں شاہ رگ تو بھی قریب ہیں۔ اچھا یہ تے واردت ساڈی ہے، لیکن امام علی مقام دی بارگاہ چ اس بات دا او کیا، آہا اس بات نو ذرا تھوڑا جا وسیع کر کے ذہن نو سن۔ ہاں بولا خدا کو مار گلا حسین کا ہے، سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے، چراغ تیز ہوا میں چلا حسین کا ہے، لوٹا لوٹا کے بھی سب کچھ بچا حسین کا ہے۔ دو شیر تو برا دو ہی ہون گے کہ میں کافی طوالت کر گئے ہیں۔ سیدہ عالمین دی بارگاہ چ جناب حاکم صاحب دے والد گرامی جی بسم اللہ، سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے خدا کو مار رہے ہو، شبر کے ہاتھوں میں خنجر یہ کام کر بولا، لا مکان کا مکان بھی گلا حسین، ٹھیک ہے جی سلامت رہو جناب، واہ واہ واہ، لا مکان کا مکان بھی گلا حسین کا ہے، لا مکان کا مکان بھی گلا حسین کا ہے، لا مکان کا مکان بھی گلا حسین کا ہے، لا مکان کا مکان بھی گلا حسین کا ہے، لا مکان کا مکان بھی گلا حسین کا ہے۔ حاکم صاحب دے والد گرامی دے چلم تے شباز بھائی نے ایک منقبت پڑھی، وہ بڑی محبوب اور کمال لکھی ہوئی ہے، میں وہ جلدی جلدی پیش کر کے اجازت چاہواں گا۔ ہاں
ہاتھوں کو اٹھاتے ہوئے کہیں یا رسول اللہ کہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ سیدہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ سیدہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ سیدہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ تو بڑی سخی ہے فاطمہ محسن علی ہے فاطمہ سیدہ محسن علی ہے فاطمہ سیدہ محسن علی ہے فاطمہ سیدہ محسن علی ہے فاطمہ لا الہ بھی جھومنے لگا سجدہ کر رہی ہے فاطمہ سیدہ سجدہ کر رہی ہے فاطمہ لا الہ جھومنے لگا سجدہ کر رہی ہے فاطمہ ہاں سیدہ سجدہ کر رہی ہے فاطمہ لاڈ میں خدیجہ کہتی تھی لاڈ میں خدیجہ کہتی تھی رب کی لاڈلی ہے فاطمہ سیدہ رب کی لاڈلی ہے فاطمہ ہاں سیدہ رب کی لاڈلی ہے فاطمہ لاڈ میں خدیجہ کہتی تھی لاڈ میں خدیجہ کہتی تھی رب کی لاڈلی ہے فاطمہ ہاں سیدہ رب کی لاڈلی ہے فاطمہ سیدہ رب کی لاڈلی ہے فاطمہ لا الہ بھی جھومنے لگا سجدہ کر رہی ہے فاطمہ سیدہ سجدہ کر رہی ہے فاطمہ جناب حاکم صاحب آئے ہیں آئے ہیں حسن بوقت ظہر عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ سیدہ عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ آئے ہیں حسن بوقت ظہر عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ آئے ہیں آئے ہیں حسن بوقت ظہر عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ ہاں سیدہ عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ سیدہ عصر پڑھ رہی ہے فاطمہ لا الہ بھی جھومنے لگا لا الہ بھی جھومنے لگا سجدہ کر رہی ہے فاطمہ اختیار کل کے باوجود اختیار کل کے باوجود چکی پیستی ہے فاطمہ ہاں سیدہ چکی پیستی ہے فاطمہ ہاں سیدہ چکی پیستی ہے فاطمہ روٹی تیرے ہاں روٹی تیرے ہاتھ کی پکی عرش تک گئی ہے فاطمہ ہاں سیدہ عرش تک گئی ہے فاطمہ لاڈ میں لاڈ میں لاڈ
लाड में खतीजा कहती थी रब की लाडली है फातिमा, हाँ सैयदा रब की लाडली है फातिमा, हाँ सैयदा रब की लाडली है फातिमा, सैयदा रब की लाडली है फातिमा। लाला भी झूमने लगा, सजदा कर रही है फातिमा। मैं आखिर में जनाबे फखरे अहले सुन्नत क़िबला हाकिम साहब, शबाज भाई सलीम साहब और गुलाम अब्बास साहब का, दीगर दोस्तों का मशकूर ममनून हूँ कि बड़े आसन अंदाज के साथ हर साल जिस